پرتوے تنویر سبحان سید احمد کبیر، مطلعِ تفسیر قرآن سید احمد کبیر، کاشفِ اسرار پنہاں سید احمد کبیر، حاملِ انوار یزدان سید احمد کبیر، خوگرِ الطاف و رحمت پیکرِ صبر و رضا، چار سازِ درد مندان سید احمد کبیر، رونق بزمِ ولایت افسرِ کل اصفیا، خسروِ اقلیمِ عرفان سید احمد کبیر، تجھ سا ہے کون رتبہ اعلی لیے ہوئے، تجھ سا ہے کون رتبہ سارے کون رتبہ اعلی لیے ہوئے۔
کر صدائے عشق ہوئے تم فنائے عشق سن کر صدائے عشق ہوئے تم فنائے عشق سن کر صدائے عشق
اللہ اب